عالم سے پوچھا جائے گا علم کے مطابق کتنا عمل کیا. اب میری طرف مت دیکھیے, میں ہی عالم نہیں ہوں, آپ لوگ بھی عالم ہیں. جتنا آپ سن رہے ہیں اتنے کے آپ عالم ہو گئے, میری طرف کیا دیکھ رہے ہیں. تو جتنا آپ کو علم حاصل ہو گیا, اللہ پوچھے گا کہ علم کے مطابق تم نے کتنا عمل کیا. ایک نقطہ یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں دولت کے ساتھ علم کا تذکرہ ہے. یہ بات یاد رکھو کہ کہیں بھی کوئی بڑا کارنامہ ظہور پذیر ہوا ہے تو علم اور دولت دونوں کے تال میل سے. محدثین نے جو حدیثوں کی بڑی بڑی شرحیں لکھی ہیں, بڑی عمدہ عمدہ کتابیں تصنیف کی ہیں, در حقیقت ان عالموں کے ساتھ ساتھ سرمایہ داروں کا بھی شیئر رہا ہے, اور سرمایہ داروں نے ان کی کافی مدد کی, ان کا کافی تعاون کیا, تب علم کا یہ قافلہ آگے بڑھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی اتری تو ایک طرف وحی کا علم ہے اور دوسری طرف حضرت خدیجہ مال لیے کھڑی ہیں, حضرت ابو بکر صدیق مال لیے کھڑے ہیں, حضرت عثمان غنی مال لیے کھڑے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اسی وجہ سے حضرت خدیجہ کو سلام بھیجا, اور عثمان غنی کے بارے میں نبی نے فرمایا جنگ تبوک کے موقع پر کہ اے اللہ میں عثمان سے راضی ہوں, تو عثمان سے راضی ہو جا. حضرت عثمان کی جو کچھ فضیلت ہے اس بنا پر ہے کہ اللہ کے راستے میں جہاں کہیں ضرورت پڑی بے دریغ انہوں نے خرچ کیا, خرچ کرنے سے پیچھے نہیں آئے ہوئے, جہاں بھی ضرورت پڑی فوراً مال لے کر کے حاضر ہو گئے. سینکڑوں اونٹ جنگ تبوک کے موقع پر, سینکڑوں گھوڑے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرف نگاہ ڈال رہے ہیں اونٹ ہی اونٹ نظر آ رہے ہیں, سینکڑوں اونٹ سینکڑوں گھوڑے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مارے خوشی کے لال ہو گیا, سرخ ہو گیا. حضرت عثمان غنی اتنے میں ایک تھیلی میں کچھ لے کر کے آئے, داماد ہیں, دو دو بیٹیاں دی ہوئی ہیں, کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے. کہا کہ اللہ کے رسول, اللہ کی راہ. کہا کہ عثمان تم نے اتنے اونٹ دے ڈالے, اتنے گھوڑے دے ڈالے, اب کیا لائے ہو؟ کہا کہ اللہ کے رسول, 1000 دینار اس تھیلی کے اندر ہے. اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اور سرخ ہو گیا, اور کہا کہ اے اللہ میں عثمان سے راضی ہوں, تو عثمان سے راضی ہو جا. تو عثمان کی جو کچھ فضیلت ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے کی وجہ سے, بے ترے خرچ کیا انہوں نے. تو علم اور دولت کے تال میل سے علم کا قافلہ آگے بڑھا ہے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی بڑی تعریف کیا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت خدیجہ کی یہ تعریف حضرت عائشہ کو پسند نہیں آتی تھی رضی اللہ تعالی عنہما. یہاں تک کہ جب تک ان کی وفات نہیں ہو گئی آپ نے دوسری شادی نہیں کی, محبت کے عالم دیکھی کہ کہیں میری خدیجہ کو تکلیف نہ ہو. اللہ, ان کے انتقال کے بعد ان کی سہیلیوں کو تحفے بھیجا کرتے تھے, ہمیشہ خدیجۃ الکبریٰ کا ذکر کرتے رہتے تھے. ایک مرتبہ غصے میں آ کر کے حضرت عائشہ نے کہا کہ اللہ کے رسول کیوں اس بوڑھی عورت کا ذکر کرتے رہتے, اللہ نے اس سے اچھی عورت آپ کو دے رکھی ہے. اپنے بارے میں بول رہی, آپ ایک بوڑھی عورت کا ذکر کرتے رہتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خبردار, خدیجہ کے بارے میں ایسی بات آئندہ مت کہنا, ارے وہ میرے اوپر ایمان لائی جب لوگوں نے انکار کیا تھا, اور جب سارے لوگوں نے میرا ساتھ چھوڑ دیا تھا تو خدیجہ نے میرا ساتھ دیا تھا, اور جب میرے پاس کچھ نہیں تھا میں محروم تھا تو میری خدیجہ نے مال میرے لیے فراہم کیا تھا. خدیجہ کے میرے اوپر بہت احسانات ہیں اور ساری اولاد تو انہی سے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انداز گفتگو دیکھ کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے افسوس کرنے لگی کہ کہاں میں نے خدیجۃ الکبریٰ کے بارے میں ایسی بات کہہ دی, نہ کہا ہوتا تو بہت اچھا ہوتا. ملک عرب سے جو پختہ قبروں کا صفایا ہوا ہے, اور جس کی وجہ سے ایک قوم نجدیوں کو آج بھی برا بھلا
کہتی رہتی ہے. آپ وہاں بھی دیکھیں کہ ایک طرف محمد ابن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ کا علم ہے تو دوسری طرف محمد ابن سعود کا مال ہے. اس طریقے سے علم کا یہ قافلہ آگے بڑھا. سب سے پہلے جو لوگ جنت میں جائیں گے, جہنم میں, جہنم میں جو لوگ سب سے پہلے جائیں گے ان میں ایک ریاکار عالم کا تذکرہ ہے, ساتھ ہی ساتھ ایک ریاکار دولت مند کا بھی تذکرہ ہے. دیکھیے وہاں علم کے ساتھ دولت کا تذکرہ ہے. اکثر جگہ پر آپ دیکھیں گے کہ علم کے ساتھ دولت کا تذکرہ ضرور ہے. لوگ دولت کو بہت برا سمجھتے ہیں, نہیں بری چیز نہیں ہے. حضرت عثمان کی ساری فضیلت تو اسی دولت کی وجہ سے ہے کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں بے درے خرچ کیا. آج سرمایہ داروں کو لوگ بری نگاہ سے دیکھتے ہیں, ان کی مذمت کرتے ہیں, اور یہ حقیقت بھی ہے. اس لیے کہ یہ سرمایہ دار عثمان غنی کی طرح تھوڑی ہیں. اللہ کے راستے میں دینا ہو تو 10 روپیہ نکالتے وقت ان کی حالت خراب ہو جاتی ہے, اور جب کہیں خرافات میں ان کو پیسہ لگانا ہو تو بے دریغ صرف کرتے ہیں. تو مذمت کے قابل نہیں ہے. لوگ اگر ان کو برا سمجھیں تو کیا برا کرتے ہیں.